السلام علیکم دوستو، کیسے ہو دوستو؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو میں آپ کا بھائی رازق شاہ، تو تسی دیکھ رہے ہیں رازق ٹی وی حاصل پور۔ تو جناب آج بھائی واسطہ جناب بلال بھائی ماشاءاللہ چار بکرے لے کے آئے ہیں، ماشاءاللہ اے پلس کوالٹی، تو جناب بریڈر ٹائپ دے ماشاءاللہ بچے نے پائے، چار بچے لے کے آئے ہیں ماشاءاللہ، مکھی چین پیور ماشاءاللہ سفید اکھاں دے وچ جناب بچے نے پائے، تو کوالٹی بھی ماشاءاللہ چیک کرنی ہے، ڈبل ہڈی وچ جناب جانور تیار ہونے والے جانور نے پائے، ماشاءاللہ کوالٹی چیک کرنی ہے۔ پہلے نمبر تو جناب اے بچہ آ گیا، چار بچے تو ان چیک کرنے، نمبر نمبر سے ایک ایک کر کے تو ان چیک کرنے ہیں۔ اگر تسی چارے خریدنا چاہتے تو بلال بھائی کا نمبر سکرین تے چارے تو تسی جناب خرید سکتے ہیں۔ باقی ماشاءاللہ تعریف کرنے کی ضرورت نہیں جناب، جانور ماشاءاللہ جناب انہوں آپ نظر آ رہے ہیں کہ ماشاءاللہ کس کوالٹی کا جانور ہے، پیا بہترین ماشاءاللہ بریڈ ٹائپ بٹھورے ہیں جناب۔ پہلے نمبر تو ماشاءاللہ جناب یہ جانور آ گیا، چیک کرو بہترین کوالٹی ماشاءاللہ، نکوڑا سفید اکھان کے تو ماشاءاللہ تقریباً عمر یہ جی پی 3.5 to 4 months جناب یہ عمر ہے پی، بہترین کوالٹی پہ ماشاءاللہ، نکوڑا چیک کرو یہ توتا فیس سفید اکھان کے ماشاءاللہ جی، کان لمبے یہ ویکو جی، جالر ماشاءاللہ چیک کرو بچے دی کانٹ دی کڑا تے سفید باریک کی فول ماشاءاللہ۔ پہلے نمبر تو جناب یہ بکرا آ گیا، تو نمبر نمبر سر کر کے سارے جانور چیک کرا دینے ہیں، تو ویڈیو نے جناب ذرا اینڈ تک ویکھنا، چارے جانور تم چیک کرا انہیں تسلے نال جناب، پہلے نمبر تے آ گیا تے جناب دوسرے نمبر تے ماشاءاللہ جناب یہ جانور چیک کرو جناب، پیور مکھی چینا جناب یہ بھی آ، کوالٹی چیک کرو یہ بھی سفید اکھان نے بھیا، نکوڑا جناب یہ بھی ماشاءاللہ بالکل چیک کر سکتے، توتا فیس نکوڑا لمبے کنا وچ جناب ماشاءاللہ بہترین جانور، عمر جناب دسیے تو انو تے ریٹ بھی انشاءاللہ تانوں پوچھ کے دسنے بلال بھائی تو، تے بہترین کوالٹی جناب جانور نے پائے۔ باقی نمبر جڑا سکرین تے چہرے جناب واٹس اپ نمبر بھی ہے، تے رابطہ نمبر بھی ہے جناب، تسا رابطہ بھی کر سکتے ہیں اس تے، جناب تسی واٹس اپ کر کے جناب جانور ایک دو بھی خرید سکتے ہیں۔ باقی ماشاءاللہ بہترین کوالٹی کے جانور نے پہ ایک ایک کر کے جناب اس وجہ سے چیک کرا رہے ہیں کہ جناب تمہیں پورا آئیڈیا ہو جائے جانور کا، جہاں جانور جناب تم خریدنا چاہو تاکہ تم پورے ترسلے کا جناب جانور خرید سکو۔ ماشاءاللہ جناب چیک کرو جی دوسرے نمبر والا جانور جی، تو جناب ماشاءاللہ تیسرے نمبر سے ماشاءاللہ جناب یہ چیک کرو بہترین نکوڑے دے، ماشاءاللہ کوالٹی والا جانور ہے پہ جناب، نمبر نمبر سے اس وجہ تو جناب چیک کرا رہے ہیں کہ جناب تمہیں پورا آئیڈیا ہو جائے، باقی جانوروں کی لمبائی بھی ماشاءاللہ چیک کر سکتے ہیں، بہترین لمبائی دے جناب جانور پہ کوالٹی والا جانور ماشاءاللہ، پیور مکھی چین جناب 3.5 to 4 months جناب عمر ہے، 2022 واسطے ماشاءاللہ بہترین جناب تیار ہو سکتے ہیں۔ جناب بلال بھائی کا رابطہ نمبر اتنے سکرین سے چہرے اس سے رابطہ کرتا، جناب تم جانور منگوا سکتے ہیں، جناب تم یہاں کو آتے بھی خرید سکتے ہیں، اگر جہے شہر راکس تو کار کو سہولت آل پاکستان میں موجود ہے، جہے شہر راکس وہ شہر جناب انہیں کار کو بھی کرا دے سے۔ تو جناب تیسرے نمبر تو جانور ماشاءاللہ یہ آ گیا ہے، یہ بھی نکوڑا چیک کر سکتے ہیں، بالکل توتے فیس نکوڑے دے ماشاءاللہ، کوالٹی والے بچے نے پائے باندھ متھے پہ جناب جانور ہے، ایک ایک کر کے جناب چیک کرا رہے ہیں۔ ہوں چوتھے نمبر جناب لاسٹ جانور تم چیک کرنے ہیں، تو دوستوں کو جناب اجازت چاہنے ایک جانور رہ گیا چیک کرا دے بھی تم۔ تو جناب یہ ماشاءاللہ چوتھے نمبر تے ماشاءاللہ براؤن ماشاءاللہ پیلا چینا پٹھورا ہے پیا، یہ جناب تیسرے نمبر تے یہ جانور آ گیا براؤن، چوتھے نمبر تے ماشاءاللہ آ گیا براؤن پیلا چینا ماشاءاللہ جانور ہے، بہترین کوالٹی جناب اس جانور دی ہے، نکوڑا بھی ماشاءاللہ چیک کر سکتے ہیں۔ جناب چارے جانور چیک کرا دیتے ہیں بلال بھائی، تو تمہیں ریٹ پوچھ کے دسنے پٹھے کے سامنے کی ریٹ کرتے ہیں۔ السلام علیکم بلال بھائی، بلال بھائی کنے جانور چیک کرایا جی؟ چار جانور چیک کرایا جی۔ اچھا انہاں بچوں کی قیمت کیا ہے بھائی؟ بھائی منڈیا تو لگا جاتا ہے، انہیں بچے کا مقصد 26-26 ہزار، اچھا ٹھیک ہے نا، 22 ہزار پٹھے جانور ہیں، تو یہاں کی عمر جی دسی ہے بالکل ٹھیک ہے یا گھٹ ہے؟ 4-4 months یہ تو زیادہ نہیں، ٹھیک ہو گیا، چرا چورا بھی کھمتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ باقی بھائی ادا جناب بلال بھائی ریٹ کیتا ہے پٹھے کے حساب سے، باقی رابطہ نمبر جناب سکرین تے چارے رابطہ کرتے جناب جانور خرید، پیار محبت بھی جناب کہہ رہے ہیں کہ جہاں بھائی انشاءاللہ رابطہ کر سی وہ پیار محبت بھی کریں گے جناب، جہاں بھائی انشاءاللہ رابطہ پہلے کر سی انہوں پیار محبت کر کے جناب یہ جانور دیں گے۔